بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث عربی، ایک عربی کہتا ہے کہ مجھے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات سکھائے اور پڑھنے کا حکم فرمایا، تو سامعین یہ کلمات آپ بھی پڑھ لیجئے، انشاءاللہ تعالی برکتیں حاصل ہوگی. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا، سبحان الله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني. ترجمہ: اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اللہ بہت ہی بڑا ہے، اور بے شمار تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، تمام جہانوں کو پالنے والا پاک ہے، اور ہر قسم کی قوت اللہ غالب حکمت والے ہی کی عطا سے ہے. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے اور رزق عطا فرما. آمین ثم آمین.